Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end. Insha'Allah Azza wa Jal. Sallu ala al-Habib. Sallallahu ta'ala ala Muhammad. Mujhe apni aur sari dunya ke logo ki islah ki koshish karni hai. Insha'Allah Azza wa Jal. Khushu wa khuzur se pahun sab namazin. بھاری ہوں فجر و عشاء یا الہ مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله فرمان المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم جس کے پاس میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود چھڑنا پڑے تو لوگوں میں وہ کمجوس ترین شخص ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مٹھے مٹھے اسلامی بھائیوں ہمارے بزرگان دین رحمہ اللہ المبین ہر وقت موت اور قبر آخرت کو پیش نظر رکھتے یہی وجہ ہے کہ وہ گناہوں سے مجتنب اور نیکیوں پر مستعد رہتے اور اس دار فنا کی عارضی لذتوں میں منہمک ہو کر مطمئن ہونے کے بجائے خوف خدا عز و جل سے گریا کرنا رہتے چنانچہ حضرت سیدنا یزید رقاشی علیہ رحمت اللہ الشافی فرماتے ہیں کہ ہم عامر بن عبداللہ علیہ رحمت اللہ کے پاس حاضر ہوئے روتے روتے ان کی ہچکیاں بندھی ہوئی تھی ہم نے سبب گریہ دریافت کیا تو فرمانے لگے مجھے اس طویل ترین رات کا خوف رلا رہا ہے جس کی صبح یوم قیامت ہے یعنی قبر کی رات کے ہوش ودا تصور میں انہیں تڑپا رکھا تھا میٹھے میٹھے پیارے پیارے سن بھائیوں قبر حشر کے احوال کو سامنے رکھ کر ہمارے اسلاف رحمہم اللہ تعالی ہمیں بھی موت کی یاد اور اس کی آمد سے قبل اس کے لیے تیاری کی ترغیب دلاتے ہیں حجت الاسلام
حضرت سیدنا امام محمد بن محمد بن محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، وہ شخص کہ موت جس کے گرنے کا وقت ہو، مٹی جس کا بچھانا، قبر جس کا ٹھکانا، زمین کا پیٹ جس کے قیام گاہ، کیلے جس کے انیس یعنی ساتھی، منکر نکیر جس کے ممتحن یعنی ایگزامینر، قیامت جس کی وعدہ گاہ، اور جنت یا جہنم جس کا مورد یعنی وارد ہونے کی جگہ ہو، اسے صرف موت ہی کی فکر ہونی چاہیے، وہ صرف اسی کا ذکر کرے، اسی کے لیے تیاری کرے، اسی کی تدبیر کرے، اسی کا انتظار کرے. اور حق تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو فوت شدہ یعنی مرے ہوئے لوگوں میں شمار کرے، کیونکہ مقولہ کل ما ہوا آتی قریب، یعنی وہ چیز جو آ کر ہی رہے گی قریب ہے. نبی آخر الزمان، سلطان دو جہان، رحمت عالمیان، سرور ذیشان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے اور موت کے بعد کے معاملات کے لیے تیاری کرے. بزرگان دین رحمہ اللہ نبی موت اور اس دنیا سے کوچ کر جانے کو نہایت کثرت سجاد کرتے، بلکہ بسا اوقات ان پر موت اور قبر حشر کی اس فکر و خوف کا ایسا غلبہ ہوتا ہے کہ ان پر بے شتاری ہو جاتی. چنانچہ حضرت سیدنا یزید رکاشی علیہ رحمت اللہ الشافی سے جب کوئی عرض کرتا کیا حال ہے تو فرما کرتے، موت جس کا موعد یعنی وعدے کا وقت، زمین کے نیچے جس کا ٹھکانا، قبر جس کا گھر، کیڑے جس کے انیس یعنی ساتھی ہوئی، اور اسی کے ساتھ اسے الفضا الاکبر یعنی بڑی گھبراہٹ، مراد قیامت کا بھی انتظار ہو، اس کا حال کیا ہوگا؟ یہ فرما کر آپ رحمت اللہ تعالی نے پر رقت پاری ہو جاتی، حتیٰ کہ روتے روتے بے ہوش ہو جاتے. اسی طرح حضرت سیدنا مالک بن دینار علیہ رحمت اللہ الجبار سے کسی نے پوچھا، آپ نے صبح کیسے کی؟ فرمایا، اس شخص کی صبح کس حال میں ہوئی جو ایک گھر یعنی دنیا سے دوسرے گھر یعنی آخرت کی طرف جانے والا ہو اور کچھ پتا نہ ہو کہ جنت میں جانا ہے یا دوزخ ٹھکانا ہے. پیچھے بیٹھے پیارے پیارے اسلام بھائیوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ان بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کی مبارک مدنی فکر سے اقتصاد فیض کرتے ہوئے موت اور آخرت کی تیاری کا ذہن بنائیں اور اس بے فداد عارضی اور فانی دنیا پر اعتماد و اطمینان کے بجائے آخرت کی تیاری میں مشغول رہے. واقعی مدنی سوچ یہ بھی جس کو ملی اس کو ملی، کیا حال ہے پوچھنے پر بھی ہمارے اسلاف جو تھے ان کا حال بگڑ بھی ہو جاتا، ہم سے وہ پوچھتا کیا حال ہے، اچھے، کوئی بولتا بہت اچھا ہوں، بہت ٹھیک ہوں. اب وہ بہت اچھا ہوں بہت ٹھیک کیسے ہو سکتا ہے کہ جس کے سر پر گناہوں کا بوجھ، جو گناہوں کا مریض، نیکیوں کے تعلق سے نہایت سست، دولت دنیا کے حصول میں مگن، غفلت کا شکار، سنتوں سے دور اور ہر طرح سے گناہوں اور معصیت و نافرمانیوں میں مبتلا، دنیا کے مکانات محلات
جو کہ یقیناً عارضی ہے. موت یہ ساری مستیاں اتار دے گی، ساری آسائش چھین لے گی. اب بھی اللہ نہ کرے ایک زلزلے کا جھٹکا آ جائے تو سارے پلازے زمین بوس ہو جائے، سارے محلات خاک میں مل جائیں اور ہم بھی نظر نہ آئیں. ایسی یقینی موت اور ایسی اچانک آنے والی موت، ہماری کوئی ڈگری، کوئی اسناد، کوئی منصب، کوئی عہدہ، دنیا کا قبر فر، دنیا کی سیٹ، اقتدار، کچھ بھی کام نہیں ہے. دنیا میں مختصر عرصہ رہنا ہے، قبر میں طویل عرصہ تنہائی میں گزارنا ہے. لیکن افسوس، تیاری کا ذہن، کوئی تیاری کا ذہن. دنیا میں زندگی کا انداز ایسا ہے کہ جیسے کبھی مرنا ہی نہیں. امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز علیہ رحمت اللہ العزیز نے اپنے ایک خطبے میں ارشاد فرمایا، اے لوگوں، دنیا تمہارا باقی رہنے والا ٹھکانہ نہیں ہے. یہ تو وہ دار ناپائیدار ہے جس کے لیے اللہ تعالی نے فنا ہونا اور اس کے رہنے والوں پر یہاں سے رخصت ہو جانا لکھ دیا ہے. ان قریب مضبوط اور آباد مکان ٹوٹ پھوٹ کر ویران ہو جائیں گے، اور ان مکانات کے کتنے ہی ایسے مکین جن پر رشک کیا جاتا ہے، باپ جنت تمام یعنی جلد تر رخصت ہو جائیں گے. بس اے لوگوں، اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے، اس دنیا میں سے عمدہ چیز یعنی نیکیاں لے کر اچھے حال میں نکلو اور توشہ سفر لے لو. بس بہترین توشہ تقویٰ ہے. قبر روزانہ یہ کرتی ہے پکار، مجھنے ہیں کیڑے مکوڑے بے شمار. یاد رکھ میں ہوں اندھیری کوٹھڑی، تجھ کو ہوگی مجھ میں سن وحشت بڑی، میرے اندر تو اکیلا آئے گا، ہاں مگر احمال لیتا آئے گا. نرم بستر گھر پہ ہی رہ جائیں گے، تجھ کو فرش خاک پر دفنائیں گے، جب اندھیری قبر میں تو جائے گا، روئے گا، چلائے گا، گھبرائے گا، کام مانو گھر وہاں نہ آئے گا، غافل انسان یاد رکھ پچھتائے گا. جب تیرے ساتھی تجھے چھوڑ آئیں گے، قبر میں کیڑے بدن کھا جائیں گے، جب تیرے ساتھی تجھے چھوڑ آئیں گے، قبر میں کیڑے بدن کو کھائیں گے، قبر میں تیرا کفن پھٹ جائے گا، یاد رکھ نازک بدن پھٹ جائے گا، تیرا ایک ایک بال تک جھڑ جائے گا، خوبصورت جسم سب سر جائے گا، آہ ابل کر آنکھ بھی بہ جائے گی، کھال ادھر کر قبر میں رہ جائے گی. کرو شافعیوں کے پیشوا حضرت سیدنا امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک بار بیان میں ارشاد فرمایا، بے شک دنیا پھسلنے کی جگہ اور ذلت کا گھر ہے، اس کی آبادی برباد ہونے والی اور اس کے ساکنین یعنی باشندے قبروں میں پہنچنے والے، اس کا حصول اس سے جدائی پر موقوف ہے اور اس کی دولت مندی تنگ دستی کی طرف پھرنے والی ہے. اس میں زیادتی حقیقت میں تنگی ہے اور اس میں تنگی دراصل آسانی ہے. بس اللہ تعالی کی بارگاہ میں گھبرا کر توبہ کر اور اس کے عطا کردہ رزق پر راضی رہے. دار بقا یعنی آخرت کے اجر کو دار فنا یعنی دنیا کے بدلے ضائع نہ کر. تیری زندگی ڈھلتا سارا اور گنتی دیوار ہے، اپنے عمل میں زیادتی اور عمل یعنی دنیاوی امید کی کمی کر. حضرت سیدنا مولا مشکل کشا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ کریم نے ایک مرتبہ
کوفے میں خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، بے شک تمہارے بارے میں مجھے اس بات کا خوف ہے کہ کہیں تم لمبی لمبی امیدیں نہ باندھ بیٹھو اور خواہشات کی پیروی میں نہ لگ جاؤ. یاد رکھو، لمبی امیدیں آخرت کو بلا دیتی ہے، اور خبردار نفسانی خواہشات کی پیروی راہ حق سے بھٹکا دیتی ہے. خبردار، دنیا ان قریب پیٹھ پھیرنے والی اور آخرت جلد آنے والی ہے. آج عمل کا دن ہے، حساب کا نہیں، اور کل یعنی بروز قیامت حساب کا دن ہوگا، عمل کا نہیں. حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے آخری خطبہ جو ارشاد فرمایا اس میں یہ بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا محض اس لیے عطا فرمائی ہے کہ تم اس کے ذریعے آخرت کی تیاری کرو، اور اس لیے عطا نہیں فرمائی کہ تم اسی کے اوپر رہ جاؤ. بے شک دنیا محض فانی اور آخرت باقی ہے، تمہیں فانی دنیا کہیں بہکا کر آخرت سے غافل نہ کر دے. فنا ہو جانے والی دنیا کو باقی رہنے والی آخرت پر ترجیح نہ دو، کیونکہ دنیا منقطع ہونے والی ہے، اور بے شک اللہ عز و جل کی طرف لوٹنا ہے. اللہ عز و جل سے ڈرو، کیونکہ اس کا ڈر اس کے عذاب کی جو روک اور ڈھال اور اس عز و جل تک پہنچنے کا ذریعہ ہے. ہے یہ دنیا بے وفا آخر فنا، نہ رہا اس میں گدا نہ بادشاہ. تو میرے پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے سن بھائی، آپ اور میں ہم سب اپنی اس زندگی پر خوب غور کریں. مشورے کے چار دن کی زندگی ہے، محاورہ ہے، لیکن حقیقت یہ کہ چار دن بھی وہ جو گزر چکے، اب آئندہ چار دن ملیں گے یا نہیں اس کا ہمیں معلوم نہیں. یہ بات یقینی ہے کہ ہمارے پاس کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ یہاں سے اٹھ کر ہم اپنے گھر جا پائیں گے یا نہیں. ایسی غیر یقینی صورت حال میں کتنی بڑی نادانی ہماری کہ ہم نے دنیا کے منصوبے ہی باندھنے جاری رکھے ہیں. کنفرم معلوم ہونے کے بعد کیا مرنا پڑے گا؟ آخر ایسی بھی کون سی کشش ہے اس دنیا میں کہ ہم نے فائنل اینڈ لاسٹ ڈسیزن گویا لے رکھا ہے کہ ہم نہ سدھریں ہیں نہ سدھریں گے، قسم کھائی. میں نے بھائی یہ نہیں، میں مولانا نہیں بنوں گا، میں مولوی نہیں بنوں گا، نہ میں کوئی ان کے ساتھ تھوڑی مل جاؤں گا. میں دنیا کا بھی دیکھنا ہے، یہ تو وہ بولتے وہ بولتے، یا بھی بولیں گے کہ قافلے میں چلو. ارے بھائی، ہم آپ کو اس لیے بولتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اور مدنی قافلے میں سفر کریں، کہ اب تک آپ نے ہو سکتا ہے امریکہ کا بھی سفر کیا ہوگا، جاپان کا بھی سفر کیا ہوگا، دنیا کے لیے سال سال دو دو سال آپ گھر سے بھی دور رہے ہوں گے، بچوں سے بھی دور رہے ہوں گے. آپ بتائیے آپ نے دنیا نے کیا دیا؟ اچھا ولا دے دیا، اچھا پلازا آپ کا بن گیا، اچھا کاروبار میں بسی ہو گیا. اچھا یہ بتائیے آپ سکون سے پیٹ بھر کر کھانا نصیب ہوتا ہے؟ ہاں یہ تو بات ہے، ہاضمہ ڈسٹرب ہے. اچھا آپ کو نیند اچھی طرح آتی ہے؟ جی وہ ٹینشن بہت ہے. جب آپ خود یہ تسلیم کرتے ہیں جہاں اپنے لاکھوں اور کروڑوں جمع کر، جیسے یہاں سرمایہ دار بھی ہیں، افسران بھی ہیں، لیڈران بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، غیر سیاسی بھی ہیں، اس سب آپ غور کریں کہ آپ نے دنیا کے لیے بہت دوڑ لگا لی، آپ در در کی کھانک چھانی، آپ سکون تلاش کرنے میں ناکام ہوئے. میں آپ کو بتاؤں سکون کہاں ہے؟ سکون لندن کے دورے میں نہیں ہے، سکون پیرس کے کھانک چھاننے میں نہیں ہے، سکون نوٹیں گننے میں نہیں ہے. جی ہاں،
سکون موٹے گننے میں نہیں ہے, سکون قائم ہے. اس قرآن سے پوچھ لو جس پر آپ کا میرا ایمان. قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار بے شک اللہ کی یاد ہی دلوں کے اطمینان کا ذریعہ ہے. تو ہم نے سکون جگہ جگہ تلاش کیا, سکون اللہ کی یاد. سکون کہاں ملے گا؟ اللہ کی یاد کہاں ملے گی؟ اللہ کے گھر میں ملے گی, سنیما گھر میں نہیں ملے گی, ٹی وی کھول کر ڈرامہ دیکھنے میں نہیں ملے گی. میوزک جس کو بعض لوگ غلط فہمی کی وجہ سے وہ روح کی غذا سمجھ بیٹھے ہیں, اس میں نہیں ملے گی سکون, اللہ کی یاد میں ملے گی. روح کی غذا اللہ کے ذکر میں ملے گی, اللہ کی یاد میں ملے گی, اور اللہ کی یاد اچھی صحبت میں ملے گی, عاشقان رسول کے مدنی ماحول میں ملے گی, سنتوں بھر اجتماعات میں ملے گی, سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلوں میں اللہ کی یاد کی سوچ ملے گی. آپ نے بہت ادھر ادھر دوڑ لیا, اب تھوڑی ہمارے ساتھ بھی دوڑ لگا لیجیے, انشاءاللہ آپ کا ضمیر پکار اٹھے گا کہ اب تک ہم نے زندگی غلط گزاری, ہم روز وے پر تھے, راستہ سچا اور مدینہ کا راستہ اب ہم کو نصیب ہوا ہے. تو آئیے مل کر راہ مدینہ پر گامزن اٹھے, سچی توبہ کر کے اٹھتے اور طے کرتے کہ آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی, رمضان کا کوئی نہ کوئی روزہ نہیں چھوٹے گا, اور انشاءاللہ ضرور نمازوں روزوں اور نیکیوں پر استقامت پانے کے لیے ہم دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رہیں گے, سنت میرے ہفتہ وار اجتماع میں حاضریاں دیں گے. خشوع و خضوع سے سب نمازیں نہ بھاری ہوں فجر و عشاء یا الہ. Send us your views and ideas regarding the program which you have just viewed to the following email address feedback@madanichannel.tv or text to the following numbers 0301-261-2176 and 0312-492-1389. Sallallahu alayhi wa sallam.